अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हारून। नाज़िम, मुल्क की ताकत के ढांचे में एक बड़ी हलचल बरपा है। साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए 14 साल कैद बा मुशक्क़त की सज़ा सुनाई जा चुकी है। ये फैसला सिर्फ एक मुकदमे का नहीं, रियासती नज़्म, फौजी एहतसाब और ताकत के इस्तेमाल के पूरे तस्वुर का सवाल है। इल्ज़ामात संगीन, सियासी सरगर्मियों में मुदाखलत, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और मुतल्लिका अफराद को नुकसान पहुँचाना। 15 माह तवील कार्रवाई के बाद ये तमाम नुकात साबित हो गए। ISPR का मौक़िफ़ वाज़ेह है। फौज में एहतसाब इल्ज़ामात नहीं, हक़ाइक़ पर होता है। रियासत के साथ ताल्लुक सरकारी होता है, ज़ाती नहीं। और अगर कोई इसे सियासी बनाने की कोशिश करे तो फिर कानून अपनी जगह से हिलता नहीं बल्कि ज़र्ब और गहरी हो जाती है। फैज़ हमीद के सियासी रवाबित और अफरा तफरी से मुतालिक मामलात अलग देखे जा रहे हैं, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि इस कहानी के बाब अभी मुकम्मल नहीं हुए और दूसरी तरफ सियासी मैदान भी कम इंतशार का शिकार नहीं है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि अडियाला के बाहर मुसलसल एहतजाज की सूरत में हुकूमत बानी PTI की जेल मुंतकली पर गौर कर सकती है। रियासती इदारों पर बराह रास्त तनकीद, 9 मई से ताल्लुक़ से इनकार और मुसलसल महाजराई ने सियासी मुकालमे के तमाम दरवाजे बंद कर दिए हैं। हुकूमत का कहना है कि जब तक PTI और बानी PTI अपने बयानात से दस्तबरदार नहीं होते, डेडलॉक बरकरार रहेगा। यूं एक तरफ फौज के अंदर बेमिसाल एहतसाब, दूसरी तरफ बानी PTI की सियासत, एहतजाज और रियासती वार्निंग का तसादुम, और दरमियान में वो सियासी फिजा जो हर गुजरते दिन के साथ मजीद बोझल हो रही है। आने वाले दिनों में ताकत की ये दोनों धारे किस रुख पे बहते हैं, यही उस वक्त पाकिस्तान की असल और सबसे फैसला कुन कहानी है। नाज़रीन, इसी हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अंजा साहिब, जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं। अंजा, बहुत शुक्रिया आपका, आपके कीमती वक्त का। वेलकम कहेंगे आपको शो में। अंजा, थैंक यू वेरी मच। अच्छा अंजा, ये बताइए कि जैसे कि आपको पता है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के मुबैना सियासी किरदार पर आज जो सवालात उठ रहे हैं, आप क्या समझती हैं? क्या आप इसे उस वक्त की ताकत के तवाज़ुन, सिविल मिलिट्री रिलेशंस और कमज़ोर सियासी इदारों का नतीजा समझते ही हैं आप, या क्या ये किरदार जो है माजी के जनरल जैसे जनरल जिलानी थे और जनरल हमीद गुल जैसे सिलसिलों का आपको तसलसल ये लग रहा है? जी देखें, बेशक आपने जो कंपैरिजन्स पहले किए माजी के साथ, हर वक्त हर कोई परफेक्ट नहीं होता, और कहीं ना कहीं देखें, एक जो अच्छी बात यहाँ निकली है कि जो मिलिट्री एक ऐसा इदारा है जहां अकाउंटेबिलिटी सिर्फ फैक्ट्स के बेसिस पे होती है। और आज हमने देखा भी, आपने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि ये एक इंस्टीट्यूशंस की वीकनेस हम जरूर कहेंगे, और एक सिविल मिलिट्री रिलेशंस जो कि अभी हमने देखे रिसेंटली, एक हमने उसका बिल्कुल एक्सट्रीम पहलू, जो दूसरा एक बड़ा पॉजिटिव पहलू देखा था कि जब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ यकजा हो के एक साथ पूरी दुनिया के आगे आए, वो व्हाइट हाउस के अंदर हो या डिफरेंट दीगर इंटरनेशनल फोरम्स पे हो, हमने देखा तो मुल्क का बयानिया जी ऐसे ही बनता है और एक यूनाइटेड फ्रंट शो करनी होती है। सेकेंडली देखें, मैं इस जजमेंट के बारे में ये जरूर कहूंगी कि जो आज सेंटेंसिंग हुई है फॉर्मर ISI चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की, उसके अंदर देखें, एक बात सिर्फ ये नहीं है कि 14 साल का थ्रू एक कोर्ट, फेडरल जनरल कोर्ट मार्शल, ये एक बड़ा कॉन्सिक्वेंशियल अकाउंटेबिलिटी स्टेप है जो पाकिस्तान की मिलिट्री स्ट्रक्चर ने अभी रिसेंट ईयर्स में लिया है। चार्जेस को यहाँ देख लेते हैं। 15 महीने के इन्वेस्टिगेशन ट्रायल के बाद, ये अंडर द पाकिस्तानी आर्मी एक्ट, मैं आपके नाजरीन को भी इन्फॉर्म करना चाहूंगी कि अंडर द पाकिस्तानी आर्मी एक्ट है। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट हाई प्रोफाइल कन्विक्शंस कि जहाँ पे एक सीनियर इंटेलिजेंस फिगर जो है पाकिस्तान में चार्ज हुआ है। और जो चार्जेस है ना जी, ये भी हमें समझना चाहिए कि ये सिर्फ इंगेजिंग इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज तक महदूद नहीं थे, यहाँ पे वायलेशन भी हुई है ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की, जहाँ हाई ट्रीजन के भी मुल्क गद्दारी, अगर आम लफ्जों में मैं समझाऊं तो ऑब्वियसली वहां पे उस किस्म के भी मामलात चार्जेस आए हैं। सो इसके अंदर डायरेक्टली हम इंस्टीट्यूशनल रोल जो है मिलिट्री का इन द पॉलिटिकल डोमेन, उसके अंदर भी हम देखते हैं कि एक क्या इन्वॉल्वमेंट थी। और रूलिंग जो है ये एक सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्ड प्रोब के तहत आई है,
یہ اس میں کوئی ڈائریکٹلی انٹروین نہیں کی ہے فوج نے. تو یہ بھی فیکٹس ہمیں کلیئر کرنے چاہیے ناظرین کے لیے. سو ورڈکٹ جو ہے یہ فل پروسیجرل گارنٹیز کے ساتھ آئے, یہ اپیل ہو سکتا ہے. سو اس کا یہ ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ اگر لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے جو لیگل ریپرزنٹیشن ہے وہ اس کو اپیل بھی کر سکتی ہے. اور یہ لیگل ساگا جو ہے ابھی یہ اوور نہیں ہوا. ہاں ڈیفینیٹلی ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں ایک بات آتی ہے کہ جی آج ثابت ہو گیا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے. جس قسم کا بھی ادارہ ہو, جس قسم کا بھی شخص ہو, اگر وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا اور اگر کسی بھی قسم کا شر پھیلانے کی کوشش کرے گا تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر جرنلسٹ ہیں جاوید اقبال صاحب اور اینالسٹ بھی ہیں. سر السلام علیکم اور بہت شکریہ جاوید صاحب آپ کے قیمتی وقت تھا. جاوید صاحب یہ بتائیے کہ ایک سابق ڈی جی آئی ایس آئی اور کور کمانڈر کے خلاف مقدمہ چلنا کیا اس بات کی علامت ہے کہ جو طاقتور حلقوں کی جو سیاسی مداخلت کا جو دور ہے وہ اختتام کی طرف جا رہا ہے؟ بہت شکریہ ثنا, اور یقیناً یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے اس فرنٹ پہ کہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ اپنے ڈسپلن میں رہتے ہوئے وہ اس کا اپنا ایک خود احتسابی کا ایک نظام کہ جس میں اتنے بڑے آفیسر کو, جو ظاہر ہے کہ پاکستان کی ایک خفیہ ایجنسی جو پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہیں اس کے سربراہ رہے ہیں, لیکن یہ احتساب کا مطلب اور خود احتسابی نظام کا مطلب گویا یہ ہے کہ کوئی بھی شخص چاہے وہ جس بھی پوزیشن پہ ہو, جس بھی عہدے پہ ہو, وہ احتساب سے مبرہ نہیں ہے. اور اگر وہ ظاہر ہے قانون کی خلاف ورزی کرے گا, اپنی آئینی حدود کا جو اس کے لیے تعین کیا گیا ہے اس اپنی آئینی حدود میں وہ نہیں رہے گا, تو میرے خیال میں اس قسم کے فیصلے پھر آتے رہیں گے. یہ پاکستان کی تاریخ میں میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری, اگر آپ ماضی قریب کی تاریخ دیکھیں, گزشتہ 20-22 سال دیکھیں, تو اس میں آپ کو ایسی نظیر نہیں ملتی. فوج کے اندر ظاہر ہے کہ احتسابی کا نظام ہے, خود احتسابی کا نظام ہے, وہاں پہ فیلڈ کورٹ مارشلز ہوتے رہتے ہیں, ڈسپلن کی خلاف ورزی پہ ہوتے رہتے ہیں, لیکن اس سطح پہ جو کہ ایک ظاہر ہے ایک بڑی ایجنسی ہے, بڑا ادارہ ہے, اس کے سربراہ کی حیثیت سے یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے پاکستان کے لیے. اور یہ پیغام بھی ہے پورے پاکستان کے لیے کہ چاہے جس بھی پوزیشن پہ انسان ہو, وہ کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو جو ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ وہ کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہے. جو سیاستدان ہیں وہ عوام کے آگے جواب دہ ہیں, جو ادارے ہیں وہ ظاہر ہے اپنے ایک نظام کے تحت جو ہے, اپنے ڈسپلن کے تحت اور اپنی ایک انضباطی جو ان کا ایک نظم ہوتا ہے اس کے سامنے وہ جواب دہ ہیں. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے, اور پاکستان میں مستقبل کے لیے میں تو اس کو اس نظر سے بھی دیکھتا ہوں کہ جو سیاست کے اندر جو مختلف جو ادارے ہیں جن کا یہ شاید نہیں بلکہ یقیناً جن کا نہ یہ آئینی کردار ہے, نہ ان کی یہ ڈیوٹی میں شامل ہے کہ وہ سیاست میں براہ راست مداخلت کریں, اور پھر اداروں کے لیے وہ ایک بہت بڑا چیلنج بن جائیں. آپ دیکھیں سیکوینس اگر آپ دیکھیں گزشتہ چند سالوں کا, جس میں ہمیں ایک طرف تحریک انصاف نظر آتی ہے, پھر 9 مئی ہمیں نظر آتا ہے, پھر 26 نومبر ہمیں دکھائی دیتا ہے, جس میں ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ بالکل وفاق کے سامنے کھڑی ہو جاتی ہے, بلکہ وفاق پہ حملہ آور ہو جاتی ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں میرے خیال میں اس میں جو ہیں وہ پراپر اس کی جو کارروائی ہوئی ہے 15 ماہ تک ہوئی ہے, دونوں طرف جو ہیں انہوں نے اپنے شواہد پیش کیے ہیں, اپنے گواہ پیش کیے ہیں, اور فیض حمید صاحب کو بھی جو کہ ایک قانونی رسائی تھی, جو ان کا ایک قانونی حق تھا, وہ انہیں مہیا کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو کارروائی ہوئی ہے یہ یقینی طور پہ ایک ایگزامپل سیٹ کرتی ہے پاکستان کی تاریخ میں. ٹھیک ہے, بالکل پوائنٹ ٹیکن. جب ایک طاقتور عہدے پر بیٹھا افسر جو ہے وہ سیاسی فیصلوں پر غیر معمولی اثر انداز ہو جائے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ریاستی ادارے دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں, اور کیا یہی وجہ ہے کہ آج بھی سیاسی جماعتوں میں جو ہے وہ بڑا عدم اعتماد جو ہے پایا جاتا ہے؟ میرے خیال میں دیکھیں یقینی طور پہ اگر اس اتنی اہم پوزیشن پہ بندہ بیٹھ کے اگر کوئی فیصلے کر رہا ہو, تو اگر وہ جائز فیصلہ کر رہا ہو یا ناجائز فیصلہ کر رہا ہو, اور جو وہ ہدایات پاس کر رہا ہوتا ہے, جو اس کا سبارڈینیٹ ہوتا ہے, وہ تو اسے ایک شاید قانونی عمل یا ایک حکم یا ایک انسٹیٹیوشن
कि जो है एक इंस्टीट्यूशन का हुक्म समझ के वो उसको फॉलो करता है, ठीक। अगरचे कि उसको खुद भी मालूम होता है कि ये काम ठीक नहीं है। इससे आप देखें ना कि पूरे के पूरे इंस्टीट्यूशन जो हैं उन पर फिर सवालात उठना शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे। लिहाजा हमें ये भी देखना है कि हमें एक शख्स को इंस्टीट्यूशन से अलग करके इन तमाम मामलात को देखना है। ठीक है। यही कुछ हमने देखा है पाकिस्तान की माजी की तारीख में भी कि इदारे इस तरह से इस्तेमाल होते रहे हैं। मैं तो ये समझता हूं कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल का जो सियासी मंजरनामा है उसमें एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो रही है कि जो तमाम इदारे हैं, देखें फौज का अपना एक आईनी किरदार है और वो किरदार अदा करती रहेगी। ये जो गुज़श्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी DGI-SPR की, उसमें भी वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये कहा था कि जब हम प्रोफेशनली अपने काम में मशगूल हैं, जब हम अपने से 8 गुना बड़े दुश्मन के दांत खट्टे करने में मशगूल हैं, तो ऐसी सूरत में एक खास सियासी जमात जो कि ज़ाहिर तहरीक इंसाफ हैं, उनके बानी हैं, उनकी जानिब से बार बार इदारे का जिक्र करना, बार बार फौज का जिक्र करना, ये इंतहाई नामुनासिब बात है। पाकिस्तान की ये पोजीशन नहीं है। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, पाकिस्तान का बड़ा, पाकिस्तान का बुजुर्ग इस वक्त अपनी फौज के साथ, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ वो सीसा पिलाई दीवार बन के खड़े हुए हैं। बिल्कुल ऐसे वो ही है। उनकी पुष्ट पे खड़े हुए हैं। जी। अच्छा, अंजा, आपने मेरा अगर सवाल सुना है तो मैं बेसिकली आपसे ही पूछना चाहती थी, बीइंग अ डिफेंस एनालिस्ट, आप क्या कहते हैं कि जब एक ताकतवर जो है ओहदे पर बैठा अफसर जो सियासी फैसलों में जो है वो गैर मामूली तौर पे असरअंदाज होना शुरू हो जाए, तो यही वजह होती है कि क्या रियासती इदारे जो है दबाव का शिकार हो जाते हैं और फिर आज भी जो है सियासी जमातों में जो अदम एतमाद पाया जाता है उसका रीज़न यही है? देखिए, मैं इसके अंदर ये ज़रूर हाईलाइट करूँगी कि डेफ़िनेटली कोई भी अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशनल या इंस्टीट्यूशनल बाउंड्रीज़ हैं, उससे निकल के अपने किसी भी पॉलिटिकल एजेंडा को फुलफ़िल करना चाहता है, तो वो उसी तरह कर रहा है कि जिस तरह आई डोंट थिंक वो इंसान डिफरेंट है कि जिस तरह मोदी या दूसरे नेतन्याहू जैसे लोग कर रहे हैं अपनी कंट्री में, आया वो पॉलिटिकल लीडरशिप से हो, किसी और रैंक की लीडरशिप से हो, किसी और इदारे से हो, जब भी आपका अपना जाती मफाद मुल्क के मफाद के लिए या रियासती मफाद के लिए को तरजीह देता है, तो आई थिंक डेफिनेटली यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लेना चाहिए। अच्छा देखें, एक चीज जो है ना कि जहाँ पे हम इसको पॉलिटिकल और इंस्टीट्यूशनल कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं, मैं जरा एकेडमिक चीजों पे फोकस करती हूँ यहाँ पे, कि एक तो इसकी इंटरसेक्शन विद ब्रॉडर सिविल मिलिट्री टेंशंस। सो फैज हमीद के बारे में देखें, वाइडली व्यूड इंटरनेशनल मीडिया पे भी की फिगर उनको अलाइन किया जाता था फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के PTI की पॉलिटिकल मूवमेंट से, स्पेशली 2022-2023 की जितनी भी पॉलिटिकल अपहीवल्स थी, जैसे सर ने भी पहले मेंशन किया 9 मई का वाकया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब उनकी जो कन्विक्शन यहाँ पे वो एक पॉलिटिकल रेजोनेंस बियॉन्ड जस्ट मिलिट्री डिसिप्लिन है, यानी कि एक तरह के एफर्ट को डीलिमिट करना, पॉलिटिकल रोल्स को खास कर करंट और फॉर्मर मिलिट्री लीडर्स के लिए ये डेफिनेटली एक चीज है जिसका प्रेसिडेंट सेट हुआ है। अच्छा, फिर ये कि आपने इंस्टीट्यूशंस की बात की, तो हमने एक तो एग्जीक्यूटिव का रोल यहाँ बयान किया, बात करते हैं जी जुडिशरी की। सो इसको लिंक करना टू सुप्रीम कोर्ट एंड सिविल ओवरसाइट। देख, आर्मी ने इनिशिएट किया था कोर्ट मार्शल आफ्टर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्ड प्रोब इनटू द टॉप सिटी लैंड स्कैम, जो हमें पहले पता था कि जो उसका जो पहला टर्निंग पॉइंट था जनरल फैज हमीद के ऊपर, वो वहां से स्टार्ट हुआ था, जो कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर प्रोब था। अगेन उसके ऊपर अब बात है जिसके अंदर कंप्लेंट्स ट्रिगर हुई थी, जिसके वजह से लीगल प्रोसीडिंग्स जनरल फैज हमीद के ऊपर हुई थी। ये भी एक इलस्ट्रेट करता है कि एक रेयर इंस्टेंस है जहां सिविल जुडिशियल प्रॉम्प्टिंग ने फीड किया था इस मिलिट्री जुडिशियल एक्शन को। सो पोटेंशियली इंडिकेटिंग कि हमारी इंस्टीट्यूशनल जो भी अगर कोई एक जहां गैप्स भी थे, अब वो इवॉल्व हो रहे हैं आफ्टर दीज इंटरैक्ट। एक थर्ड स्टेप जो है मैं बात करूंगी कि जहां पे अगर हम ब्यूरोक्रेसी की बात करें या इन्वेस्टिगेशंस की बात करें, तो ये भी है कि अभी भी सेपरेट इन्वेस्टिगेशंस कुछ पेंडिंग है। ISBR ने पहले भी इस चीज की निशानदही की थी के रिलेटेड एलिगेशंस जो हैं, जिस तरह के परपेट्रेट इन्वॉल्वमेंट है
پولیٹیکل ایجیٹیشن اور انسٹیبلٹی میں اسپیشلی وتھ ریفرنس ٹو 9th میں یہ ایک سیپریٹ ایگزامینیشنز بھی ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ ایک بڑی براڈر اکاؤنٹیبلٹی پش آئے گی. یہ کوئی آئسولیٹڈ کیس نہیں ہے تو اس کے اوپر جی ایک اٹس اے ڈیولپنگ سچویشن. اس کے علاوہ یہ کہ دیکھیں ایک پریسیڈنٹ جو سیٹ ہوا ہے نا وہ بڑا ضروری ہے کہ سول ملٹری ڈائنامکس کو اگر دیکھا جائے تو یہ جو کنوکشن ہے یہ بہت زیادہ کلیئر باؤنڈریز سیٹ کرنے کو ایک نیڈ ظاہر کرتا ہے پولیٹیکل اتھارٹی اور ملٹری انفلوئنس کے اندر. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے پبلک پرسیپشن کس طرح مینیج کرنی ہے کیونکہ اس کے ہمیں کچھ ریپرکشنز بھی دیکھنے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی جو بھی سیاسی مخالفین ہیں جو حامی و ناصر تھے جو جنرل فیض حمید کے اس کیس کے اندر ہمیں دیکھنا ہے کہ وہ اتفاق سے وہی سارا پروپیگینڈا اور سوشل میڈیا کی اسٹریٹجی استعمال کرتے ہیں. جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کو بھی لے کے اس کو ایک بڑا ہی غلط رخ دینے کی کوشش کی, نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ پبلک پرسیپشن مینجمنٹ کس طرح ہوتی ہے. تو یہ مور دین ایور ضروری ہے کہ اس اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ رسپانسبلٹی بھی آتی ہے کہ سول اور ملٹری حکومت, سول اور ملٹری لیڈرشپ جو ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم اس نے ایک یکجا بیانیہ یہاں پہ ڈرائیو کرنا ہے. اور اسپیشلی اس کا جو پولیٹیکل ایکٹرز ہیں دوسرے وہ اس امپریزنمنٹ کو اپنے نیریٹو کے لیے ایک بیانیہ بنانے کے لیے یوز کریں گے شر پھیلانے کے لیے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے پریویسلی بھی ایسے ہی واقع میں کہ اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کو کرتے ہوئے ہم نے یہ بات کے پی اور بلوچستان میں بھی ہوتی ہوئی دیکھی ہے کہ اس طرح کی سچویشنز کو کس طرح مینیپولیٹ کیا جاتا ہے, کبھی پڑوسی ممالک کے فورن ایجنڈا کے تحت, کبھی اپنی پولیٹیکل ایجنڈا سرو کرنے کے لیے. تو ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم آئی تھنک کہ ہمیں سب سے زیادہ اپنی آفیشیل اسٹانس پہ فوکس کرنا چاہیے اور خاص کر میڈیا اور سوشل میڈیا کا میسیجنگ پٹ فارورڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جاوید اقبال صاحب, آپ کے خیال میں فیض حمید کا جو سیاسی کردار ہے 2018 کے جو انتخابات ہیں تو پی ٹی آئی کی حکومت سازی اور اپوزیشن کی جو کمزوری پر کس حد تک وہ اثر انداز ہوا اور کیا یہ اثرات آج بھی موجود ہیں ان کی پارٹی میں؟ دیکھیں 2018 میں جب انتخابات ہو رہے تھے تو اس وقت بھی میں ٹی وی چینل بیٹھ کے براہ راست ٹرانسمیشن کر رہا تھا. اور مجھے یاد ہے کہ جب یہ آر ٹی ایس کا واقعہ ہوا تھا تو اس وقت رات کے اس پہر میں خود ٹرانسمیشن کر رہا تھا اور میرے ساتھ بہت سے اینالسٹ بیٹھے ہوئے تھے. اور اچانک ہمارے لیے ایک بڑا شاکنگ تھا کہ ہمیں پتہ چلا کہ اچانک نتائج آتے آتے نتائج رک گئے. اور پھر ہمیں بعد میں پتہ چلا اور ہمیں انفارمیشن آئی کہ آر ٹی ایس ایک نظام تھا اور اس کے تحت جو نتائج آ رہے تھے وہ آر ٹی ایس جو سسٹم ہے وہ بیٹھ گیا ہے. کئی گھنٹے تک وہ نتائج رکے اور اس کے بعد جب وہ آنا شروع ہوئے تو پھر اس کا ایک سلسلہ تھا اور اس کا ایک پس منظر تھا. پھر ہم نے اس کے بعد بہرحال دیکھا تحریک انصاف کی حکومت بنی. اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں پنجاب کے اندر جو اکثریت تھی صوبائی اسمبلی کی وہ مسلم لیگ نون کے حق میں تھی, لیکن ظاہر ہے آزاد تھے, آزاد لوگوں کو لانے کے لیے جہاز استعمال ہوئے, وہ اس حکومت کا حصہ بنے. بہرحال وہ حکومت بن گئی. لیکن اس کے بعد سے لے کے اینڈ تک یعنی 3.5 سال تک مرکز میں وفاقی حکومت رہی. فیض حمید صاحب ٹھیک ہے اپنی پوزیشن پہ رہے, وہ پہلے ڈی جی آئی ایس آئی رہے, پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کو کور کمانڈر پشاور بنایا گیا جنرل باجوہ نے ان کو بنایا تو ان کی فائل روک دی گئی اور سابق جو بانی چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے ان کے دفتر میں وہ فائل پڑی رہی, بہت عرصے تک یہ فائل پڑی رہی. یعنی دیکھیں انہوں نے ڈسپلن کو بھی چیلنج کیا تھا. اچھا سوری ٹو کٹ یو ہیئر جاوید اقبال صاحب, اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن اس دور میں میڈیا پر بھی بڑا دباؤ بڑھا, صحافیوں کو بھی دھمکیاں ملی اور بیانیہ کنٹرول کرنے کی کوششیں کی گئی. تو کیا یہ سب ایک اٹھایا گیا بالکل اور منظم حکمت عملی کا حصہ تھی؟ تو محرکت کیا تھے آپ کو کیا جی؟ اور ٹیلی ویژن تو بہت کنٹرول کرنے کے لیے میڈیا کوشش کی گئی. آپ دیکھیں کہ لکھے ہوئے صحافیوں کے جو ٹویٹس تھے ان کو ڈیلیٹ کروایا گیا. یعنی فیض حمید صاحب اس حد تک مینیپولیشن کر رہے تھے کہ وہ صحافیوں سے جو ان کے لکھے ہوئے ٹویٹس تھے ان کو بھی وہ ڈیلیٹ کروایا کرتے تھے. بہرحال اس کے بعد بھی وہ جب پوزیشن میں رہے, کور کمانڈر رہے, بھاولپور میں رہے, تو اب جو یہ ساری تحقیقات ہوئی ہیں یہ اس وقت کی تحقیقات ہیں کہ اس کے باوجود وہ ادارے کے اندر بیٹھ کر چیزوں کو مینیپولیٹ کرتے رہے. اور اچھا پھر جب ریٹائرمنٹ ہو گئی اس کے بعد بھی ظاہر ہے وہ ایک پہلے بھی وہ تحریک انصاف کے اور بانی
تحریک کے سیاسی مشیر رہے، اس کے بعد بھی وہ اپنا کردار ادا کرتے رہے. آپ دیکھیں تحریک انصاف کو 9 مئی کی اگر آپ صورتحال دیکھیں، جو شہداء کے مجسموں کے ساتھ جو انہوں نے کیا، جو ہمارے اداروں کے ساتھ انہوں نے کیا، ہمارے اداروں پہ انہوں نے حملے کر دیے، شہداء کے جو مجسمے تھے ان کو توڑ پھینکا گیا، ان کی بے حرمتی کی گئی، پھر اداروں کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. وہ ریڈ لائنز جو ہوتی ہیں، جو کبھی بھی ہماری سیاست کے اندر کسی سیاسی جماعت نے باوجود اس کے کہ ان پر جتنی بھی سختیاں کی گئی ہوں، انہوں نے وہ ریڈ لائنز کراس نہیں کی. انہوں نے وہ ریڈ لائنز بھی کراس کی. تو ظاہر ہے اب اس پہ یہ سیاسی معاملہ جو ہے اس پہ تحقیقات ہونی ہے، اس پہ بھی معاملات ابھی ہونے ہیں، وہ کیس چلنا ہے. لیکن جو انہوں نے کیا میرے خیال میں وہ ادارے کے ساتھ کیا. پھر ظاہر ہے ایک نئے آرمی چیف کی تقرری کا ہونا تھا. وہ تمام کی تمام چیزیں، اس کے خلاف جو ایک احتجاج ہو رہا تھا اور پھر اس کے خلاف ایک دھرنا دے دیا گیا راول پنڈی سے باہر، یہ ساری جو چیزیں تھیں یہ میرے خیال میں ایک ایسی سیاسی جماعت کے لیے جو کہ ایک صوبے میں 3 بار حکومت میں رہی ہو، مرکز میں حکومت میں رہی ہو، پنجاب کے اندر حکومت میں رہی ہو، اس جیسی سیاسی جماعت کے میرے خیال میں یہ شایع نشان نہیں تھا. ان کو سیاسی معاملات سیاست کے ذریعے سے حل کرنے چاہیے تھے، ٹھیک نہ ہے. کہ وہ اداروں کے سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے اور پاکستان کی فوج کے سامنے وہ آ کے کھڑے ہوتے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید اقبال صاحب آپ کا بھی، اور انزا ثاقب صاحب آپ کا بھی بے حد شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا. ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے سیکنڈ سیگمنٹ کے حوالے سے بات کریں گے. سو لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک.